अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अंबर आपकी दोस्त आपके फेवरेट शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में, जो आप हर बुध की सुबह 10 से 11 सुनते हैं। सामीन, आप बहुत अच्छे से जानते हैं हम हर बुध को अपने शो में मुख्तलिफ ब्रांड्स को इनवाइट करते हैं और उनसे उनकी कामयाबी का सफर जानने की कोशिश करते हैं, और हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह ये तमाम ब्रांड्स किन मरहलों से गुजरकर आप तक पहुंचते हैं, और फिर आप बहुत ही आराम से अपनी पसंद से बाजार जाकर, जनरल स्टोर से जाकर, सुपर मार्केट्स में जाकर अपनी पसंद का ब्रांड्स खरीद लेते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता ये ब्रांड्स आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाते हैं, आपकी आदत बन जाते हैं, और यकीनन फिर आप अपनी जेब खर्च के मुताबिक, अपने ज़ौक़ और शौक के मुताबिक ये तमाम ब्रांड्स इस्तेमाल करते हैं। अगर हम बात करें तो दुनिया में 195 मुल्क हैं, और यकीनन 195 मुल्कों में मुख्तलिफ ज़बानें और मुख्तलिफ बोलियां बोली जाती हैं। इस वक्त पूरी दुनिया में 6500 ज़बानें बोली जाती हैं। जब इंसान पैदा होता है तो यकीनन मदर लैंग्वेज, वो सबसे पहला चीज़ जो बच्चा अपने माँ से या अपने घर वालों से सीखता है, वो एक मदर लैंग्वेज होती है, और हर ज़बान एक नए पहलू और एक नए उसके डिफरेंट अंदाज होते हैं जो माशरे के तमाम लोगों को एक दूसरे से जोड़ के रखते हैं। और अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की मादरी ज़बान आप सब अच्छे से जानते हैं कि उर्दू है। इस वक्त पाकिस्तान में कम से कम 5 से 6 ज़बानें तक इससे ज़्यादा ही बोली जाती होंगी, और आहिस्ता आहिस्ता अब टेक्नोलॉजी ने और साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि आप घर बैठे पूरी दुनिया की मुख्तलिफ ज़बानें बहुत आराम से सीख सकते हैं। इसीलिए आज हमारे शो का जो ब्रांड है वो है मज़ी बीबीसी। आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं रॉबर्ट गिल, मैनेजर सेल्स। आज हम उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्या प्रोजेक्ट है और ये क्या ब्रांड है जो आपको मज़ेदार लैंग्वेजेस आराम से सिखा सकता है। जी अस्सलाम वालेकुम रॉबर्ट गिल, वेलकम टू माय शो ब्रांड्स अनलिमिटेड। जी वालेकुम सलाम, गुड मॉर्निंग to Amber, you and all the listeners out there listening to us. जी थैंक यू सो मच रॉबर्ट। सबसे पहला इम्पोर्टेंट सवाल जो मैं अपने हर गेस्ट से करती हूँ कि मज़ी बीबीसी क्या चीज़ है, किसका प्रोजेक्ट है, कौन लोग हैं, किसका ब्रेन चाइल्ड था? आई जस्ट वांट टू नो दिस। मज़ी बीबीसी के बारे में जानने के लिए हमें थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा। बैकग्राउंड इन अ वे के बीबीसी से आप सब लोग वाकिफ होंगे। बिल्कुल। ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन, ये बीबीसी का डेवलप किया हुआ प्रोग्राम है जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ जुबानों को इंट्रोड्यूस किया है बेसिक लेवल तक। बीबीसी ने अपनी पूरी रिसर्च के बाद ये प्रोग्राम्स डेवलप किए हैं, और ये तमाम एज ग्रुप वालों के लिए हैं। इसमें जरूरी नहीं कि ये सिर्फ बच्चों के लिए है, ये किसी भी एज ग्रुप को सूट करता है, चाहे वो बच्चे हों चाहे वो बड़े हों। बिल्कुल। मज़ी जो है वो एक ब्रांड है जो कि बीबीसी ने इंट्रोड्यूस किया। मज़ी एक कैरेक्टर है जिसके गिर्द ये पूरी स्टोरी जो है ना वो रिवॉल्व करती है। तो उसी कैरेक्टर के थ्रू जो है बच्चे फिर उसमें इंग्लिश सीखते हैं, उसमें चाइनीज सीखते हैं, जैसा कि आपने कहा कि चाइनीज इस वक्त सबसे ज्यादा बोली जाने वाली लैंग्वेज है। उसके अलावा फ्रेंच सीखते हैं, स्पेनिश है, जर्मन है, और बेशुमार इसमें लैंग्वेजेस हैं जो कि इंट्रोड्यूस की जा रही हैं। सही। रॉबर्ट, बहुत ही एक इंटरेस्टिंग सी बात है कि यकीनन हम सब बच्चे, हमारे बच्चे मदर लैंग्वेज तो बहुत आराम से सीख लेते हैं, और फिर सेकंड लैंग्वेज सीखना और बच्चों को सिखाना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। अंग्रेजी तो शायद हमारे बच्चे स्कूलों में भी सीख लेते हैं, लेकिन और दूसरी लैंग्वेजेस सीखना मज़ी बीबीसी के थ्रू किस तरह आसान है? हम लोग किस तरह मज़ी बीबीसी तक पहुंच सकते हैं, और क्या प्रोसीजर्स हैं, किस तरह बच्चों को नई ज़बानें सिखाते हैं? अच्छा, इसमें अंबर एक बात मैं आपको वाजे कर दूं कि सेकंड लैंग्वेज सीखना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। आई जस्ट आस्क यू अ क्वेश्चन, एक सवाल मैं आपसे पूछता हूं कि आपने या मैंने अपनी मदर टंग जिसे कहते हैं या पहली जुबान जो हमने बोलना शुरू की वो किस तरह शुरू की? बिल्कुल, जैसे हम जब घर में जो जबान हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं
اسی طرح بچے خود بخود آٹومیٹکلی وہ ورڈز پک کرنا شروع کر لیتے ہیں. ایگزیکٹلی بس دیٹس کال بیسکلی ایک نیچرل امرشن کہلاتی ہے کہ جو ہم سن رہے ہوتے ہیں آس پاس میں اپنے بڑوں سے, اپنے والدین سے, اپنے بزرگوں سے, وہ ہم ممک کرنا شروع کرتے ہیں, وہ ہم ریپیٹ کرنا شروع کرتے ہیں. جتنا ہم سنتے ہیں اتنا ہم اس چیز کو ریپیٹ کرتے ہیں, ریگارڈلیس اس کے کہ وہ ہم میسکولن یا فیمینن جینڈر میں ڈفرنس نہیں کر سکتے. بالکل. وہ ہم ڈفرنٹ قسم کی جو بھی گرامیٹیکل تھنگز ہوتی ہیں اس میں ہم ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتے, لیکن ہم بولنا شروع کر دیتے ہیں. بالکل. یہی سیم پروسیجر ہے جو کہ BBC نے اپنے ان لینگویجز میں فالو کیا ہوا ہے, وچ از نیچرل امرشن. اس وقت مور دین 126 کنٹریز میں جو ہے مزی BBC استعمال کیا جا رہا ہے. جیسا آپ نے بتایا کہ 195 کنٹریز ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ, تو اس میں 126 سے زیادہ ممالک میں یہ استعمال ہو رہا ہے, اور 30 ملین سے زائد لوگ اس وقت اس سے استفادہ حاصل کر چکے ہیں. دے ہیو بینیفٹڈ فرام اٹ. تو 30 ملین کا مطلب ہے کہ ایک ہیوج نمبر ہے لوگوں کا جو کہ سیکنڈ لینگویج سیکھ چکے ہیں اس مزی BBC کے پلیٹ فارم کے تھرو. جہاں تک آپ نے بات کی کہ اس کو رجسٹر کرنا کیسے ہے, کیسے نہیں کرنا, از اٹ تھرو آن لائن اور واٹ ایور اٹ از, تو اس کو رجسٹر کرنے کے بہت ہی آسان طریقہ ہے. ایک تو آپ hamaरी ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں جو کہ ہے mazibbc.com.pk, MUZZYBBC.com.pk. اس پہ آپ جا کے رجسٹر کر سکتے ہیں. ایک چھوٹا سا فارم ہے جو کہ آپ فل کر سکتے ہیں, اینڈ وی آر آفرنگ فری ڈیموز. ہم لوگ فری ڈیموز دے رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں آپ آئیے, پہلے دیکھیے, جسٹ ہیو دا فیل, محسوس کیجئے کہ کیا ہے سیکنڈ لینگویج سیکھنا, کتنا انٹرسٹنگ ہو سکتا ہے. سیکنڈ لینگویج سیکھنا آپ کے اپنے لیے کتنا نرشنگ ہو سکتا ہے, آپ کے اپنے ذہن کے لیے آپ کے دماغ کی کتنی نشو و نما اس سے ہو سکتی ہے. اسپیشلی آج کل جب بچے گھر پر ہیں تو اس سے اچھا موقع آپ کو مل ہی نہیں سکتا کہ آپ اپنے بچوں کی مائنڈ نرشمنٹ کریں تاکہ ان کے ذہن نشو و نما پائیں. اور ڈیورنگ دیٹ ٹائم یہ بہت آسان ہو جاتا ہے والدین کے لیے بھی کہ ان کو پیرنٹل گائیڈنس میں ایک سیکنڈ لینگویج سکھائیں. آپ اور میں بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. وی کین آلسو بی سیکنڈ لینگویج اسپیکر, چاہے وہ اسپینش ہو, چاہے وہ فرینچ ہو, چاہے وہ چائنیز ہو, یا جو بھی لینگویج ہمیں انٹرسٹنگ لگتی ہے. نہ صرف ویب سائٹ کے تھرو بلکہ آپ ہمارے نمبر پہ بھی ٹیکسٹ کر سکتے ہیں, کال کر سکتے ہیں, ڈیمو ریکویسٹ کر سکتے ہیں. ڈیمو ہم لوگ فری دے رہے ہیں, ڈیمو کے کوئی چارجز نہیں ہے. اچھا, تھوڑا سا اور مزید جاننا چاہوں گی کہ اس میں واٹ از دا بیسٹ ایج آف مزی BBC, مطلب کوئی اس میں ایج ہے بچے کی, یا اگر کوئی بڑا تو چلے آپ نے کہا کہ ہم کسی اس میں بھی سیکھ سکتے ہیں, لیکن بچہ کی کوئی ایج ہے اس میں کہ وہ اس پرٹیکولر ایج میں وہ سیکھے گا؟ دیکھیں, ایج بیریئر کوئی بھی نہیں ہے اس میں. ایز فار ایز اسٹارٹنگ ایج کی اگر آپ بات کرتے ہیں بچہ, تو 1.8 جو کہ 18 ماہ سے 2 سال کا بچہ جو ہے وہ بولنا شروع کر دیتا ہے. بالکل. تو دیٹس دی بیسٹ ایج, کیونکہ اس وقت بچوں کے ذہن بھی بہت فریش ہوتے ہیں, تو جو آپ اس میں ڈالتے ہیں وہ بہت ایزلی اس کو ایبزارب کر جاتے ہیں. بالکل بالکل, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایکچولی میں رابرٹ, جیسے ہمارے بچے, ہم کہتے ہیں کہ ہمیں انگریزی سکھانی ہے ان کو, ٹھیک ہے, کیونکہ ظاہر ہے اسکولس میں, یونیورسٹیز میں انگلش بولی جاتی ہے اور لکھی بھی جاتی ہے, تو ہماری پریفرنس ہوتی ہے کہ ہم نے انگلش سکھانی ہے. تو میں جاننا چاہوں گی کہ جیسے دوسری لینگویجز ہیں, اسپینش ہے یا آپ کی چائنیز ہے, فرینچ ہے, تو اگر وہ ہمارے استعمال میں نہیں بھی آ رہی ہے, تو زبان سیکھنا ہمارے ذہن میں, ہمارے بچے کے لیے, ہماری نشو و نما میں یا اس کی انٹیلیجنس میں کتنا فرق پڑتا ہے؟ کیا فائدہ ہوتا ہے بچے کو سیکنڈ لینگویج سیکھنے کو, سیکنڈ یا تھرڈ لینگویج؟ دیکھیں جی, ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ جتنا لینگویج کے تھرو آپ کے بچے کی برین کی نرشمنٹ ہوتی ہے وہ شاید اور کسی ایکٹیویٹی کے تھرو نہیں ہوتی. جہاں تک تعلق رہ گیا انگلش کا, تو آئی کمپلیٹلی اگری ود یو. اٹس انٹرنیشنلی, مطلب آفیشیل لینگویج انگلش ہے. بہت سے ہمارے ایسے دوست یار ہوں گے, ہمارے بہن بھائی ہوں گے جو ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں, ہو آر ویری گڈ ایٹ دیئر ورک, وہ اپنے کام میں بہت اچھے ہیں, لیکن دی انفارچونیٹ تھنگ از کہ وہ شاید انگلش بول نہیں پاتے, یا لکھ نہیں وہ شاید لکھ نہیں پاتے. اسی طرح
جو آفिस में काम करते हैं ड्राफ्टिंग से वाकिफ होंगे, कॉरेस्पॉन्डेंस से वाकिफ होंगे, उन्हें बहुत दिक्कत होती होगी. जैसा कि आपको पता है कि CPAC हमारा चाइना के साथ एक एफिलिएशन है, तो उसमें भी लोगों को बहुत फायदा हो सकता है. पीपल हु आर वर्किंग आउट देयर, अगर उनको कम्युनिकेट करना हो तो इट वुड बी वेरी हैंडी, मतलब बहुत फीजिबल है लोगों के लिए, बहुत फायदा है लोगों को कम्युनिकेशन करने में एक दूसरे से. तो अगर कोई इस लेवल तक भी सीखना चाहे तो मर्जी BBC इसको सपोर्ट करता है, और स्पेशली उन लोगों के बारे में बताइएगा जो मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं और लैंग्वेज उनको नहीं आती है, तो क्या वो भी इस प्लेटफॉर्म से सीख सकते हैं? बिल्कुल, एग्जैक्टली, वो भी इससे बहुत फायदा हासिल कर सकते हैं. अब आप ये अंदाजा कर लीजिए, जैसे आई एम अ फाइनेंस पर्सन, मैं किसी ऑफिस में काम करता हूँ, फाइनेंस में हूँ, मैं बहुत अच्छा हूँ अपने काम में, लेकिन मैं बोल नहीं सकता, मैं ड्राफ्टिंग नहीं कर सकता, मुझे किसी से कॉरेस्पॉन्डेंस करनी है तो मैं किसी की हेल्प लेता हूँ. तो ये सारे मसाइल जो हैं ये आपके हल हो सकते हैं BBC मजी के थ्रू. वो नेचुरल इमर्शन का जो मैंने आपसे जिक्र किया कि वो रिपीटेशन होती है, बार बार दोहराए जाते हैं, आप उसको सुनते हैं, सुनने से आपके बोलने की सलाहियत बेहतर हो जाती है. बिल्कुल. अच्छा रॉबर्ट, हम जब कोई भी लैंग्वेज सीखते हैं, ठीक है, जैसे मैं अगर अपने बच्चे को अंग्रेजी भी सिखाती हूँ तो ज़ाहिर है उसका एक स्टेप होता है कि पहले स्टेप में आपने ग्रामर सिखानी है या ABC सिखानी है. हरूफ होते हैं, हर जबान में डिफरेंट हरूफ होते हैं. तो किस लेवल तक हम उस पर सीख सकते हैं कि हम उस पर समझने की सलाहियत और लिखने की पावर हमारे बच्चे के अंदर हमारे पास आ जाए? सारे हर जबान को सीखने का एक लेवल होता है. जैसे आपने कहा कि हम अंग्रेजी सीखते हैं तो सारे ABC से स्टार्ट करते हैं, फिर ग्रामर, फिर सेंटेंस मेकिंग, फिर इसके बाद स्टेप बाय स्टेप हम जबान सीखते हैं. तो मतलब कितना वक्त हमें चाहिए एक बच्चे को एक जबान सीखने के लिए? 3 महीने, 6 महीने, 1 साल? क्या 3 महीने के कोर्स में भी हम वो लेवल तक पहुंच जाएंगे कि हम जबान को समझना शुरू हो जाए? बिल्कुल, एग्जैक्टली. अगर आप 3 महीने का भी पैकेज लेते हैं तो यू विल बी इन अ पोजिशन कि आप उसको समझ सकें, लिख सकें, जो आपका मकसद है उसे अवेल कर सकें. ठीक. अब जैसा आपने कहा कि हम शुरू में अल्फाबेट सिखाते हैं या आजकल फोनिक्स हैं, बिल्कुल इस तरह स्टार्ट करते हैं, तो मेरा सवाल आपसे यही होगा कि आया जब आपने अपनी मदर टंग सीखी या बोली, फर्स्ट वर्ड जब आपने बोला, तो आपको कितने फोनिक्स बताए गए थे या कितने आपको अल्फाबेट सिखाए गए थे? कुछ भी नहीं. लेकिन सेकंड लैंग्वेज के लिए तो जैसे इंग्लिश, अगर मैं सेकंड लैंग्वेज सीखती हूँ तब तो मुझे फोनिक्स, अपने बच्चे को हरूफ, ये सब सिखाने पड़े. इट्स नेचुरल इमर्शन. ये नेचुरल इमर्शन जो है ना, ये कुदरती तौर पर जब आप एक चीज सुनते रहते हैं, अगर आप गाने सुनते हैं किसी और लैंग्वेज में, मेरा अपना बेटा है 5 साल का, उसको जापानीज नहीं आती, लेकिन वो सुन सुन के वो इतना फ्लुएंट हो गया है कि वो उस गाने को गाता है. और ये हमारे लिए समझना मुश्किल है कि ये इसने कैसे सीखा है. ये एक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है मेरे अपने घर का. तो वो सिर्फ सुनने से ही डजंट नो कि उसका मतलब क्या है, लेकिन वो कंटिन्यूसली वो गाता है, तो फिर आपको बोलने की, स्पीकिंग सलाहियत पैदा हो जाती है. उसके साथ इसकी कुछ एक्टिविटीज वगैरह होती हैं, वोकैबुलरी होती है, जो कि आपको बेसिक लेवल पे कंप्लीट करा देती है. अब मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, एक बच्चे को ऑनलाइन, ये बड़ों के साथ भी ये मसला है कि एक फोकस हो के ऑनलाइन वीडियोज आ रही हैं, तमाम चीजें आ रही हैं, बच्चे को उसको सुनना और वो उसको एब्जॉर्प्शन लेवल तक माँ को लेके जाना कि वो पूरे उस लेसन को समझ सके. जी, जहां तक सवाल का ताल्लुक है तो ही कैन डेफिनेटली लर्न अ सेकेंड लैंग्वेज. क्योंकि ये सारी एनिमेटेड वीडियोस के थ्रू जो है ना वो सिखाई जा रही है. तो सीखने का जहां तक ताल्लुक है, बोलने का ताल्लुक है, तो वो तो डेफिनेटली वो कर सकेंगे. लेकिन एज फार एज प्रैक्टिसिंग का ताल्लुक है, वो थोड़ा नहीं बल्कि नामुमकिन होगा उनके लिए, क्योंकि वो जितनी एक्टिविटीज हैं वो देख के करने वाली हैं. उसमें जो लिसनिंग एक्टिविटीज हैं वो जरूर कर सकेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन जो देख के करने वाली हैं वो पॉसिबल नहीं होंगी, क्योंकि अभी उस चीज को मद्देनजर रखते हुए कोई एक्टिविटीज प्लान की नहीं गई हैं. लेकिन इट्स अ गुड थिंग कि हमारे नॉलेज में ये चीज आई है, हम इसको जरूर टेकअप करेंगे, ताकि इस हवाले से हम जो कर सकते हैं वो हम करें. जहां तक ताल्लुक रह गया सर्टिफिकेट का, तो बिल्कुल इसका सर्टिफिकेट इशू किया जाता है, लेकिन असेसमेंट के बाद उसका एक टेस्ट लिया जाता है
اور اس کے بعد وہ آپ کو سرٹیفکیٹ ایشو کیا جاتا ہے جو کہ ایکسیپٹیبل بھی ہے ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹس میں. جو لینگویج انسٹیٹیوٹس ہیں جہاں آپ جا کے مزید آگے بیسک کے بعد انٹرمیڈیٹ کرنا چاہتے ہیں یا اس سے ہائر لیول پہ جانا چاہتے ہیں تو یہ سرٹیفکیٹ ایکسیپٹیبل ہے انسٹیٹیوٹس میں. صحیح, بالکل. اچھا, اس سے پہلے کا جو میرا سوال تھا کہ آج کل بچے ایک تو آن لائن اسکولنگ بھی کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ اگر ان کو کارٹونز دیکھنے ہیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے, وہ بہت لمبے عرصے تک کارٹونز بھی دیکھ سکتے ہیں. ظاہر اینیمیٹڈ کارٹونز ہوتے ہیں, دے کین سی ایزیلی. اگر ہم بات کریں کہ کس طرح اینیمیٹڈ ویڈیوز کے تھرو یہ لینگویجز سکھائی جا رہی ہیں, کیا پروسیجر ہے, انٹرسٹنگ کیسے بنایا ہے کہ بچہ بہت آرام سے بیٹھ کر سیکھ سکے؟ بالکل, یہ اینیمیٹڈ ویڈیوز کے تھرو ہیں چونکہ آج کل زمانہ ہی اینیمیٹڈ چل رہا ہے. بالکل. بچے جتنے اینیمیٹڈ ویڈیوز, کارٹونز, فکشس چیزیں دھیان سے, انٹرسٹ سے, مزہ لے کے دیکھتے ہیں وہ اور کوئی چیز نہیں دیکھتے. امبر, میں آپ کو ایک چیز یہاں پہ بتاؤں کہ یہ 30 سال سے دنیا کے مختلف ممالک میں چیز استعمال ہو رہی ہے. 30 سال کا مطلب ہے کہ انیشلی یہ اینیمیٹڈ ویڈیوز میں نہیں تھا. اٹ واز ان اے بک فارم, پھر وہ ویڈیوز میں آیا, پھر سی ڈیز میں آیا, پھر ڈی وی ڈیز میں آیا. ود دا پیسج آف ٹائم اور جس طرح دنیا میں چینجز ہو رہی ہیں تو اس لحاظ سے اس کو وقتاً فوقتاً جو ہے اڈیپٹ کیا گیا ہے, ایکسیپٹیبل کیا گیا ہے اکارڈنگ ٹو دا کرنٹ ایج جو چل رہی ہے. تو چونکہ ٹیکنالوجی کی ایج میں ہم موجود ہیں تو اس لیے اس کو اینیمیٹڈ ویڈیوز کے تھرو انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے بچوں کے لیے, جہاں پہ ان کا انٹرسٹ بنا رہتا ہے, جہاں پہ بچے بذات خود سے انٹریکٹ کر سکتے ہیں. انٹریکشن کا لیول اس حد تک ہے کہ یو کین ایون اپنی وائس ریکارڈ کر سکتے ہیں اور اسے سن سکتے ہیں. اچھا, اس کو آپ اپنے موبائل پر یا لیپ ٹاپ پر مطلب آرام سے دیکھ سکتے ہیں؟ اس کے لیے کوئی لیپ ٹاپ یا آئی پیڈ ہونا چاہیے؟ آپ جہاں چاہیں اسے ایکسس کر سکتے ہیں پرووائڈیڈ کہ آپ کی اس ڈیوائس پہ انٹرنیٹ ہو. آپ اس کو موبائل پہ چاہیں, اپنے ٹیب پہ چاہیں, اپنے ڈیسک ٹاپ پہ چاہیں, لیپ ٹاپ پہ چاہیں, کسی بھی ڈیوائس پہ آپ اس کو ایکسس کر سکتے ہیں. اس کا ایک لاگ ان ہے اور ایک پاسورڈ ہے جو کہ آپ کو پیکج کے حساب سے ایشو کر دیا جاتا ہے. ٹھیک. اچھا, اس کا میں نے آپ سے کہا تھا کہ لیولز کتنے ہوتے ہیں, کتنے لیول پہ انسان وہ لینگویج سیکھ سکتا ہے؟ 3 مہینے, 6 مہینے, کوئی ٹائم پیریڈ ہے اس میں؟ دیکھیں, ٹائم پیریڈ اس میں کوئی نہیں ہے. منیمم جو ہے نا 3 months میں آپ اچیو کر سکتے ہیں اپنا گول, آپ سیکھ سکتے ہیں. ہر کسی کا جو ہے لیول اٹس ڈفرینٹ, لرننگ لیول ڈفرینٹ ہوتا ہے. کچھ بچے بڑے فاسٹ موورز ہوتے ہیں, کچھ سلو موورز ہوتے ہیں میری طرح, کچھ ماڈریٹ ہوتے ہیں, تو اٹ کمپلیٹلی ڈپینڈس. تو آپ اپنے ٹائم کے حساب سے, اپنے پیس کے حساب سے اور اپنی ابیلٹی کے حساب سے اس پورے پلان کو ڈیزائن کر سکتے ہیں. بچے کو سیکنڈ لینگویج سکھانا کتنا امپورٹنٹ ہے آپ کو آنے والے دنوں میں, فیوچر میں؟ اگر آپ کا بچہ دوسرے ملک جانا چاہتا ہے, کس طرح آپ کو سیکنڈ لینگویج ہیلپ کرتی ہے؟ آپ نے کہا, ہم نے جیسے اسٹارٹنگ میں بات کی, یقیناً برین نرشمنٹ ہوتی ہے, بچہ اور سوچتا ہے ڈفرینٹ ایسپیکٹس کے ساتھ. دیکھیں, ایز فار ایز اس کی امپورٹنس ہے, اس کی امپورٹنس یہی ہے کہ آپ کے برین کی نرشمنٹ ہوتی ہے. جتنی نرشمنٹ آپ کے برین کی ہوتی رہے گی اتنا ہی آپ, جس کو کہتے ہیں نا, اسکلفل ہوتے رہیں گے, اتنا ہی آپ کریٹو ہوتے رہیں گے. اور لینگویج ایز فار ایز جو لوگ باہر جاتے ہیں پڑھنے کے لیے, باہر نہیں بھی جاتے پڑھنے کے لیے, باہر کام کرنے کے لیے جاتے ہیں, جیسے کہ ہمارے کتنے بہن بھائی, ہمارے دوست یار عرب ممالک میں جاتے ہیں کام کرنے کے لیے, یا سنگاپور جاتے ہیں, یا اور دوسرے ممالک میں جاتے ہیں کام کرنے کے لیے. تو آبویسلی وہاں جب وہ جاتے ہیں تو وہ لینگویج سے ایکوپڈ نہیں ہوتے, ایکوینٹڈ نہیں ہوتے لوکل لینگویج سے. یا جو ٹورزم ہے ان ممالک میں, جو لوگ مختلف ممالک سے آتے ہیں, تو چونکہ انگلش از این انٹرنیشنل لینگویج تو لوگ وہی بات کرتے ہیں, یا فرینچ یا اسپینش. تو میرے حساب سے جتنے لوگ یہاں سے باہر جاتے ہیں کام کرنے کے لیے, ان کے لیے یہ بہت فائدہ مند چیز ہے. اسٹوڈینٹس کے لیے تو بلا شبہ یہ ہے ہی, کیونکہ جب آپ وہاں جاتے ہیں, رکتے ہیں, تو آبویسلی جب آپ ادھر ادھر گھومتے ہیں تو وہاں ہر کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ جس کو انگلش آتی ہو, لیکن ان کی جو نیٹو لوکل لینگویج ہے وہ ضرور آتی ہے.
تو میرے حساب سے ہمیں اتنی ہی ضرورت ہے یہ سیکھنے کی ایک سیکنڈ لینگویج جتنی ہمیں تعلیم حاصل کرنے کی ضرورت ہے. ایک انسان کے لیے کتاب پڑھنے کی امپورٹنس کیا ہے؟ بچپن سے یقیناً ہم زبان سکھانے کی بات تو کرتے ہیں، لیکن جب ہم زبان سکھانا ہے تو یقیناً کتاب پڑھنے کی اہمیت کیا ہے؟ وکیب انکریز کرنا، آپ کا اسپیکنگ پاور مزید بہتر کرنا، تو کتاب پڑھنا کتنا مدد کرتا ہے آپ کی نالج کو بڑھانے میں، آپ کی وکیب کو انکریز کرنے میں؟ کتاب پڑھنا کیوں ضروری ہے؟ میں کوئی بھی زبان تو سیکھ لوں، چاہے انگریزی، چاہے اردو، چائنیز یا فرینچ، لیکن کتاب پڑھنے کی اہمیت کیا ہے؟ اس پہ میں چاہوں گی تھوڑی سی بات کریں. کتاب بلا شبہ وہی اہمیت کی حامل ہے جو وہ پہلے تھی، وہی آج ہے. لیکن چونکہ پاسنگ ٹائم کے ساتھ اب جو نئی جنریشن آ رہی ہے وہ زیادہ ٹیکنالوجی فلوئنٹ ہے، ایکوینٹڈ ہے، بہت ہی زیادہ جس کو کہنا چاہیے نا ٹیکنالوجی سے کمفرٹیبل ہے، تو اس وجہ کے تحت ہمیں اپنے آپ کو اس حساب سے مولڈ کرنا پڑے گا. اور پھر ایکو فرینڈلی ہونے کے ساتھ ساتھ چونکہ درخت وغیرہ آج کل بہت زیادہ کٹ رہے ہیں، انوائرمنٹ فرینڈلی چیزیں نہیں ہو رہی، تو اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ ہم اس دنیا کو بہتر کرنے کے لیے جو اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیں.